बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज कतरों के मौजू पर बात करूंगा। तो मर्दों को दो तरह के कतरे आते हैं, एक पेशाब के कतरे और एक वो कतरे कि जिसको मज़ी कहते हैं, चमकदार होते हैं, लेसदार होते हैं। तो जो पेशाब के कतरे हैं, तो इस मौजू पर मैं वीडियो बना चुका हूं और तफसील के साथ बात कर चुका हूं। अगर किसी को पेशाब के कतरों का मसला है तो फिर वो मेरी वीडियो देख सकते हैं और वहां से रहनुमाई हासिल कर सकते हैं। लेकिन आज जो हमारा मौजू है वो पेशाब के कतरे नहीं है, क्योंकि पेशाब के कतरों पर मैं बात कर चुका हूं। वो कतरे जिसे मज़ी कहते हैं और ये चमकदार होते हैं, लेसदार होते हैं। ये जो कतरे हैं जिसे हम मज़ी कहते हैं, तो इन कतरों के मुतालिक चंद बातें अर्ज करूंगा और इंशाअल्लाह ये एक ऐसी बीमारी है कि बहुत मुश्किल से ठीक होती है। लेकिन इंशाअल्लाह आज मैं आपको ऐसा नुस्खा बताऊंगा कि अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो इंशाअल्लाह इस बीमारी से आपको छुटकारा मिल जाएगा और आप इंशाअल्लाह बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। अच्छा, ये कतरे है क्या? ये मज़ी के कतरे होते हैं, लेसदार होते हैं, चमकदार होते हैं। जिस तरह के हमें एहतराम होता है ना, खासकर जवानों को, शादी से जो पहले उम्र है उस उम्र में एहतराम होता है ज्यादातर। तो अगर एहतराम महीने में एक दफा हो, दो दफा हो, चलो 3 दफा भी हो जाए तो कोई इतनी बात नहीं। लेकिन हर हफ्ते में 1 मरतबा हो, 2 मरतबा हो, हर 2 दिन बाद एहतराम हो, तो फिर वो बीमारी है और फिर वो नुकसानदेह है। तो इसी तरह जिस तरह एहतराम नुकसानदेह है, इसी तरह ये कतरे भी नुकसानदेह हैं। अगर ये ज्यादा मिकदार में आते हैं, बहुत ज्यादा आते हैं, तो ये बहुत ज्यादा नुकसानदेह हैं। और समझे कि ये आपकी ताकत निकल रही है। एहतराम तो ये है ना कि कभी कभार एहतराम हुआ और पानी निकला, लेकिन उसका इतना नुकसान नहीं है जितना नुकसान इन कतरों का है। क्यों? ये हमेशा और बार बार ये ताकत निकलती है। तो जब ये कतरों की बीमारी लग जाए और हमेशा ये ताकत निकलती रहती है, तो फिर ये है कि इंसान बहुत ज्यादा कमजोर हो जाता है, हर लिहाज से कमजोर हो जाता है। आसाबी कमजोरी आ जाती है, जिस्म कमजोर हो जाता है, छोटे जोड़ कमजोर हो जाते हैं, बड़े जोड़ कमजोर हो जाते हैं, हड्डियां कमजोर हो जाती है, दिमाग कमजोर हो जाते हैं, कुव्वत हाफिजा कमजोर हो जाता है और यहां तक कि कुव्वत समाअत कमजोर हो जाती है। यहां तक कि आंखों की जो बसारत है, नजर है, वो कमजोर हो जाती है, उस पर असर पड़ जाता है। तो लिहाजा ये जो कतरे आते हैं, लेसदार कतरे, चमकदार कतरे, इसके बहुत ज्यादा नुकसानात हैं। लिहाजा अगर किसी को ये बीमारी है, कतरों की बीमारी है, बार बार ये कतरे आते हैं, तो उनको चाहिए कि फौरन किसी मुस्तनद हकीम से राब्ता करे और अच्छे मुआलिज से राब्ता करे और अपना इलाज करवाएं। क्योंकि कुछ बच्चे होते हैं वो शर्माते हैं, जवान, वो ये बात किसी से कर नहीं सकते, किसी मुआलिज को सही तरीके से बता नहीं सकते और आहिस्ता आहिस्ता ये बीमारी बढ़ती जाती है और फिर वो बहुत ज्यादा जिस्मानी तौर पे बिल्कुल पतले हो जाते हैं, हड्डियां पतली हो जाती है और कमजोरी आ जाती है और बहुत ज्यादा वो मसाइल में फंस जाता है, मसाइल के वो शिकार हो जाते हैं। तो लिहाजा सबसे पहली बात तो ये है कि आप अपनी सोच मुस्बत रखें, मनफी सोच ना रखें और ज्यादा ये जो मोबाइल है इससे भी आप परहेज करें, मीडिया से थोड़ा सा दूर रहें और नमाज पढ़ना शुरू कर दे, दुरूद पाक पढ़ना शुरू कर दे, अच्छे लोगों के पास बैठना शुरू कर दे, नेक लोगों की सोबत में बैठना शुरू कर दे। दूसरी बात यह है कि गर्म चीजें छोड़ दे, तली हुई चीजें छोड़ दे और ये जो स्पाइसी खाने हैं वो छोड़ दे और खासकर
جب آپ رات کو سوتے ہیں اس وقت یہ گرم چیزیں نہ کھایا کرے، زیادہ انڈے نہ کھایا کرے، زیادہ چائے نہ پیا کرے، خاص کر سوتے وقت چائے نہ پیا کرے۔ اسی طرح یہ جو مرغن غذائیں ہیں یہ ان غذاؤں سے پرہیز کرے۔ تو جب آپ اس طرح کریں گے، ان غذاؤں سے پرہیز کریں گے، آپ گرم غذائیں نہیں کھائیں گے، زیادہ گوشت نہیں کھائیں گے، زیادہ سموسے، زیادہ برگر، زیادہ پکوڑے، زیادہ شوارمے اور اسی طرح اسپائسی کھانے آپ زیادہ نہیں کھائیں گے، مرغن غذا آپ زیادہ نہیں کھائیں گے، تو پھر آپ کے جسم میں گرمی اتنی نہیں بڑھے گی، آپ کے معدے میں تیزابیت اتنی نہیں ہوگی۔ مرچ مسالے آپ کم استعمال کریں تو معدے میں تیزابیت نہیں ہوگی، مثانے میں اتنی گرمی نہیں ہوگی، تو پھر آپ کا یہ مسئلہ بہتر ہو جائے گا، ٹھیک ہو جائے گا۔ تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اپنا ذہن، اپنی سوچ مثبت رکھے، نیکیوں کی طرف آئیں، گناہوں سے بچیں، نماز کی طرف آئیں، مسجد میں بیٹھا کرے، نیک لوگوں کے پاس بیٹھا کرے اور اچھی صحبتوں میں بیٹھا کرے، اچھے دوستوں کے پاس بیٹھا کرے تاکہ آپ کا ذہن مثبت رہے۔ اور پھر یہ جو میں نے کھانے بتائے ہیں، جو غذائیں بتائی ہیں جو آپ کے لیے نقصان دہ ہیں، اس سے آپ پرہیز کریں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ اس مسئلے کا شکار ہے اور آپ کو کہیں سے آرام نہیں آ رہا، کہیں سے بھی آپ کو آرام نہیں آ رہا، آپ کے قطروں کا علاج نہیں ہو رہا، آپ کے قطرے بند نہیں ہو رہے، تو انشاءاللہ یہ جو میں نسخہ بتا رہا ہوں، اس نسخے سے آپ کے قطروں کا علاج ہو جائے گا۔ تو نسخہ بتانے سے پہلے میں یہ ضرور کہوں گا کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب بھی کرے اور لائک بھی کرے، اس ویڈیو کو شیئر بھی کرے اور بیل کے بٹن کو بھی دبائیں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ نسخے کی طرف آتے ہیں۔ شاخ مرجان، بالکل ایک چیز ہے، بالکل مختصر سا نسخہ ہے، شاخ مرجان۔ شاخ مرجان آپ نے لینے ہیں، لیکن یہ آپ نے دیکھا ہے کہ وہ کئی طرح کے شاخ مرجان آج کل مارکیٹ میں موجود ہے پنساریوں کے پاس۔ آپ نے پہچان ضرور کریں کہ اصل والا جو شاخ مرجان ہے وہ ہے۔ کئی قسم کے شاخ مرجان آپ کو ملیں گے، لیکن وہ آپ پہ ڈیپینڈ ہے کہ آپ کس طرح ان کی شناخت کرتے، کسی مستند حکیم سے شناخت کروائیں اور ان کو دکھا دیں تاکہ آپ کو تسلی ہو جائے کہ یہ بالکل ایک نمبر شاخ مرجان ہے اور اصل شاخ مرجان ہے۔ آپ نے اصل شاخ مرجان لینا ہے، اس کا کشتہ آپ نے بنانا ہے۔ کشتہ بنانے کا طریقہ اتنا مشکل نہیں ہے، گوبروں میں آپ نے آگ دینی ہے، لیکن میں تو مناسب سمجھوں گا کہ آپ خود یہ کام نہ کریں، کیونکہ اگر آپ حکیم نہیں ہیں، آپ مستند حکیم نہیں ہے، تو پھر آپ سے یہ کشتہ اچھے طریقے سے نہیں بنے گا۔ مشورہ یہ ہے کہ جو بھی آپ کے قریب کوئی مستند حکیم ہے، اس سے جا کر آپ رابطہ کریں اور اس سے ہی یہ کشتہ بنوائے شاخ مرجان کا۔ تو جب آپ شاخ مرجان کا کشتہ بنوا لیں گے کسی سے اور آپ کے پاس آ جائے گا، اور اگر آپ نہیں بنوا سکتے یا نہیں بنا سکتے تو آپ ہم سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں، تو الحمدللہ ہم آپ کو تیار بہترین اصل شاخ مرجان والا کشتہ بھیج دیں گے۔ تو جب آپ شاخ مرجان کا کشتہ بنا لیں گے، بنوا لیں گے، آپ کے پاس آ جائے گا، تو آپ نے صبح شام دودھ کے ساتھ یہ کشتہ مرجان استعمال کرنا ہے۔ مقدار یہ رکھے، جو چنا ہوتا ہے نا چنا، تو 1.5 چنے کی مقدار صبح خالی پیٹ دودھ کے ساتھ، اور 1.5 چنے کی مقدار شام کو کھانے سے پہلے دودھ کے ساتھ آپ استعمال کریں۔ 1 ہفتہ آپ استعمال کریں گے، آپ کو بہترین رزلٹ ملے گا۔ اور چند ہفتے، کم از کم 1 مہینہ آپ استعمال کر کے دیکھ لیں، کہیں سے بھی جو آپ کا علاج نہیں ہو رہا، آپ کے قطرے بند نہیں ہو رہے، جو لیس دار قطرے ہیں، جو چمکدار قطرے ہیں، جسے مزی کہتے ہیں، جو طاقت نکلتی ہر وقت آپ کی، تو انشاءاللہ شاخ مرجان کے کشتہ سے یہ میرا بڑا آزمودہ نسخہ ہے اور بہت زیادہ آزمایا ہوا ہے، بہت زیادہ مریض اس نسخے سے جو ہے وہ فائدہ اٹھا چکے ہیں، مستفید ہو چکے ہیں۔ تو یہ آپ بنا کر استعمال کریں، انشاءاللہ اللہ آپ کو شفا عطا فرمائے گا۔ دعا ہے کہ رب کائنات ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔